خدا نام میں کرتا ہوں ابتدا، لے تر خدا تا نام میں کرتا ہوں ابتدا، ناطس زبان سے لیتا ہوں پھر نام مصطفیٰ، ناطس زبان سے لیتا ہوں پھر نام مصطفیٰ، یا علی یا فاطمہ یا حسن مرتبہ، یا شاہ کربلا مولا مدد تو آ، مولا مدد تو آ، تاثیر بلال دے میری ٹوٹی زبان تو، تاثیر بلال دے میری ٹوٹی زبان تو، ذکر علی اشراق تو سارے جہان، بڑی مہربانی سلوات پڑھنے بابا، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، پھر بھی بواز بلند سلوات پڑھ، اللہم صلی علی محمد و آل محمد، یہ سوچتے دل اس سے سوا تجھ نہیں چاہتا، یہ سوچتا دل اس سے سوا تجھ نہیں چاہتا، یہ سوچتا دل اس سے سوا تجھ نہیں چاہتا، شبیر جو بخشے تو خدا تجھ نہیں، یہ سوچتا دل اس سے سوا تجھ نہیں چاہتا، یہ سوچتا دل اس سے سوا تجھ نہیں چاہتا، شبیر جو بچے تو خدا تجھ نہیں چاہتا، شہر آل بیت ڈاکٹر پروفیسر علی ظہیر مناس صاحب سے مولا حسین کی شان میں چاند اشعار پڑھ کر میرے پاس چھوڑ دوں گا، اتنی بڑی سلوات پڑھو جتنا ان کا مقام زین ہو بلند ہو زمانہ، اس لیے ہاشمی صاحب زمانہ اس لیے تاریخ تو تار تجھ پر تھا، زمانہ اس لیے تاریخ تو تار تجھ پر تھا، جہاں میں نور مبیدہ مدار تجھ پر تھا، جہاں میں نور مبیدہ مدار تجھ پر تھا، تو بنتے آیا تھا خواب حریر کی تعبیر، تو بنتے آیا تھا خواب حریر کی تعبیر، جو ہونے والا تھا سب آج تار تجھ پر تھا، جو ہونے والا تھا سب آج تار تجھ پر تھا، جو انہیں سے تیرے بات پن پہ حیرا تھے، یہ جب علی ظہیر مناس صاحب نے پڑھا تھا میں اس مسالمے میں موجود تھا، میں سونے رہا تھا سامنے بیٹھا ہوا تھا، انہوں نے کہا یہ میری جو یہ منتبت ہے مولا حسین کی شان میں، اس میں سے سب سے جو سردار شعر ہے وہ میں پڑھ رہا ہوں، تو یہ وہ سردار شعر ہے ان کی منتبت، سلوات پڑھیں، زمانہ اس لیے تاریخ تو تار تجھ پر تھا، جہاں میں نور مبیدہ مدار تجھ پر تھا، تو بنتے آیا تھا خواب حلیل کی تعبیر، جو ہونے والا تھا سب آج تار تجھ پر تھا، جو آئینے تھے تیرے بات پن پہ حیرا تھے، جو آئینے تھے تیرے بات پن پہ حیرا تھے، تیر بلا میں حضب تا نسار تجھ پر تھا، جو ہونے والا تھا سب آج تار تجھ پر تھا، سلوات پڑھیں، حسین و منی سے یہ صاف صاف ثابت ہے،
حسین و منی سے یہ صاف صاف ثابت ہے وہ تھا رسول پہ جویا جوارتت پڑتا وہ تھا رسول پہ جویا جوارتت پڑتا تیرے صحابت رسم وفا نرالی تھی جو ان کے پاس تھا سب تک نسا تک پڑتا